अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अल अमर बल मारूफ वाली तहरीक आपको याद है? इमरान खान साहब स्टेज पर खड़े होकर क्या फरमाया करते थे? भेड़ बकरियों की तरह खरीदो फरोख्त भी शिरक है। अल्लाह ताला की जात आपसे पूछेगी ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद का मतलब ये है कि आप ने अपने जमीर के खिलाफ खरीदो फरोख्त करके वोट दिया। कि अल्लाह ताला की जात आपसे ये ला इलाहा के बाद मतलब ये है कि आप बिक गए आप लोटे हो गए, आपने किसी और को वोट दिया, आपको किसी ने खरीद लिया और आप खरीदे गए। अल्लाह ताला की जात ये भी आपसे पूछेगी और ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद मतलब भी यही है। ये वो इस्लामी टच थे जो इमरान खान साहब देते रहे। लेकिन आज जुम्मे के दिन पीटीआई वाले दोस्तों को जुम्मा मुबारक हो। कितना बड़ा मजहब फरोश इमरान खान है। मैं मजहब पर बात नहीं करता, ना ही मेरी हिम्मत है, ना ही मैं ऐसी जसारत कर सकता हूं, लेकिन कितना बड़ा मजहब फरोश है। जमीर फरोश, आई डोंट नो, इज्जत फरोश, मुल्क फरोश, तो पता नहीं क्या क्या होते थे, लेकिन ये मजहब फरोश जो मजहब बेचता रहा। जिन दिनों इमरान खान साहब हमें स्टेज पर खड़े होकर बता रहे थे कि ला इलाहा का मतलब क्या है और ला इलाहा के बाद क्या आता है। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब यह है कि अल्लाह एक है, इसके बाद का मतलब यह है कि आपने अपना वोट किसी और को दे दिया, ये शिरक है। और फिर उस शिरक के बाद क्या हुआ, ये सुनिए। बिकॉज अब से देखिए 48 आवर्स इज अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। इसमें बड़ी चीज़ें हो रही हैं। मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। पांच तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है पांच खरीदूँ। मैसेज दे रही है कि वो जो पांच है ना, वो पांच बड़े इंपॉर्टेंट है। और उसको कहे कि अगर हमें वो पांच सिक्योर कर देना, वो वाला पांच, और अगर 10 हो जाए तो हम ये गेम हमारे हाथ में। इस वक्त कौम अलार्म हुई है, यानी हर क्रॉस द बोर्ड लोग चाह रहे हैं किसी तरह जीत जाए। तो इसलिए कोई फिक्र ना करें कि ये ठीक है या गलत है, कोई भी हरबा हो। एक दफा फिर सुने, मैं चाहता हूं कि आप सुने भी और ये नीचे जो आवाज ना सही आए तो ये जो नीचे लिखा हुआ है इसको पढ़े भी। कौम इस वक्त चार्ज हुई भी है, गलत ठीक कुछ नहीं होता। दोबारा सुने जरा। इट इज ओवर बिकॉज अब से देखिए 48 आवर्स इज अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। इसमें बड़ी चीजें हो रही हैं। मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। पांच तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है पांच खरीदूँ। मैसेज दे रही है कि वो जो पांच है ना, वो पांच बड़े इंपॉर्टेंट है। और उसको कहे कि अगर हमें वो पांच सिक्योर कर देना, वो वाला पांच, और अगर 10 हो जाए तो हम ये गेम हमारे हाथ में। इस वक्त कौम अलार्म हुई है, यानी हर क्रॉस द बोर्ड लोग चाह रहे हैं किसी तरह जीत जाए। तो इसलिए कोई फिक्र ना करें कि ये ठीक है या गलत है, कोई भी। ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद का मतलब समझाया करते थे कि अगर आप अपना वोट बेचेंगे या आप बिक जाते हैं, अगर आप अपोजिशन की तरफ जाते हैं तो आप शिरक कर रहे हैं। ये वो थे फरमाने लही जो उन दिनों इमरान खान साहब हमें सुनाया करते थे, जिन दिनों तहरीक अदम इत्मीनाद की बातें चल रही थी या तहरीक अदम इत्मीनाद पेश हो रहे थे। दोस्तों, इससे बड़ा मजहब फरोश आपने कभी नहीं देखा होगा। मेरे ख्याल में कहाँ गया वो बयानिया कि इसकी हुकूमत अमेरिका ने तब्दील की थी। ये तो अंदर से लड़ रहा था, ये तो अंदर से बंदे खरीद रहा था। आपने सुना कि 5 MNA तो मैं खरीद रहा हूं, 5 MNA तो मेरी जेब में है, और 5 MNA अगर वहां से वो दे दें, अब वो का मतलब आप समझ रहे हैं कि 5 MNA अगर वो दे दें तो गेम हमारे हाथ में। साथ में ये भी फरमाया जा रहा है कि कुछ गलत नहीं है, कुछ ठीक नहीं है, जीतना है, हर हाल में जीतना है। हलाल हराम की कोई तमीज नहीं है, बस आपने एमएनए खरीदने हैं, अपनी जीत यकीनी बनानी है। और इस वक्त यूथिये इमरान डूज, ये कौम की बात ये गलत कर रहा था, ये कौम नहीं थी, ये इमरान डूज और यूथिये चार्ज हैं। इनको जितना तेल लगा सकते हो लगाओ, इनको जितना इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इस वक्त ये चार्ज हैं। और अगर इस वक्त ये चार्ज हैं तो इनको जितना मर्जी ठोको, ये बोलेंगे नहीं आपके आगे। ये थे उस वक्त इमरान खान साहब जो फरमाया करते थे। दोस्तों, तो सारा गेम ही उल्ट गई है मेरी नजर में। कल तक इमरान खान साहब की कोई ऐसी चीज जो वो मगरब के बारे में बताया करते थे, इस्लाम के बारे में बताया करते थे, हजरत उमर के बारे में बताया करता थे, आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें और मिसालें दे के सुनाया करते थे, क्या रह जाता है इस बंदे के पास, या क्या रह जाता है। अब देखें, इससे बड़ी क्या, अभी तक मैंने किसी जगह पे कोई, आप देखें भरा पड़ा है आपका ट्विटर, लेकिन किसी जगह पे अभी तहरीक इंसाफ का कोई बंदा दिखाई नहीं दे रहा। मौत पड़ी हुई है यूथियों को।
آج مجھے لگتا ہے کہ مسجدیں بھری ہوں گی جا کے معافیاں مانگنے ہوں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے. ہم کس فراڈیے، کس میں تو فراڈ کہوں گا بہت بڑا، کس فراڈیے کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے، جس فراڈیے نے ہمیں یہاں تک لا کے پہنچایا ہے. لیکن کیا اس کے بعد اب حکومت کے پاس اس سے بڑا اچھا موقع میرے خیال میں نہیں ہو سکتا. حکومت کو یہ چاہیے کہ اس کی ہر وہ چال، اب مجھے ذرا یہ بتائیں، جب یہ لوگوں کو اسلام آباد کی طرف لے کے آئے گا کہ میری حکومت گرائی گئی ہے اور میری حکومت کے خلاف ایک یہ جو چلائی گئی ہے تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں ختم ہوئی ہے، وہ امریکی سازش کا نتیجہ ہے. کون سی امریکی سازش کا نتیجہ ہے؟ ایڈا تو صدام دا پتر، ایڈا تو قذافی دا پنویا، ایڈا تو مرسی دا ساڑا، کیڑی تیرے خلاف عدالت چلائی گئی ہے؟ کیڑی تیرے خلاف ہوئی گئی ہے؟ تو کیتا کی ہے؟ دنیا کو خطرہ کیا ہے تم سے؟ ہو کیا اوقات کیا ہے تمہاری؟ رات کو لیٹ تک پارٹیاں کر کے صبح لیٹ تک اٹھنے والا تیرے خلاف امریکہ سازش کرے گا. حرکتیں تیری ایسی ہیں، تم نے 3 ساڑھے 3 سال میں ملک کی جی ڈی پی، ملک کا ڈالر، ملک کی ہر چیز تباہ کر دی ہے، اور خلاف تیرے امریکہ سازش کرے گا. اسلام کا نام تو ایسے استعمال کر رہا تھا، تجھ سے جب تو تقریر کر رہا ہے تو تجھے پیچھے سے تیرے ایم این اے بتا رہے ہیں خان صاحب تھوڑا سا اسلامی ٹچ بھی دے دیو. اب شرم نہیں آتی خان صاحب آپ کو؟ اب بھی اگر آپ جاہلیت ہے. پہلا جو بیانیہ تھا عمران خان صاحب، سعودی عرب گئے، جتی لا لی جی، پیرو ننگی جائے جی میرے مدینہ ہے اور یہاں پہ میرے رسول وسلم. کوئی شک نہیں، ہو سکتا ہے کہ ہم غلط ہوں، آپ ٹھیک ہوں، کہ آپ نے جوتا اتارا، آپ کی نیت صاف ہو، لیکن آپ کی ان حرکتوں کے بعد جو اسلام کا حصہ آپ نے بیچا، جو حدیث بیچی، جو کلمے کا غلط استعمال کیا آپ نے، جو کلمے کا مطلب اپنی مرضی سے ڈال دیا، جو کلمے کے اندر جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فائنل کر گیا، فرما گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کا مطلب کہ تم نے اس میں بھی اپنے اسلامی ٹچ دیے. اس میں نے بتایا کہ اگر ووٹ کسی اور کو دو گے تو یہ شرک ہوگا. خدا کے بندے، کیا تم نے مرنا نہیں ہے؟ کیا دنیا ہی سب کچھ آخرت ہے؟ 70 سال کی عمر میں 8-10 سال اور جی لو گے، اس کے بعد حساب تو دینا پڑے گا. کوئی جا کے فراڈ کا حساب دے، کوئی جا کے کوئی لوٹ مار کا حساب دے گا کوئی. لیکن تم نے تو خدا کے مذہب کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، تم نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مذہب کے خلاف کھلواڑ کیا ہے. اور تم اس وقت ہمیں یہ بتاتے رہے جلسوں میں کھڑے ہو کر کے شرک ہے ووٹ کسی کو دینا، اور خود تم 5 ایم این اے خرید کے بیٹھے ہوئے ہو، اور 5 ایم این اے تم اور خریدنے کی کوشش کر رہے ہو تاکہ وہ ایم این اے بھی خرید لو گے. تو تمہارا یہ جو ایک ڈرامہ ہے، یا جو تم اپنے آپ کو سمجھ رہے ہو کہ جیت جاؤ گے اور یہ تمہاری جیت ہمیشہ کے لیے ہوگی، نہیں ہے. آج اس آڈیو ریکارڈنگ کے بعد ثابت ہو گیا کہ عمران خان صاحب ایک دھوکہ ہے، ایک فراڈ ہے، اور ایک بہت بڑا فراڈ ہے. میں چاہوں گا کہ اس فراڈ آپ اپنے کمنٹس ضرور کیجئے گا کہ یہ ایم این اے خریدنا حلال ہے یا حرام ہے. اگر کوئی اور خریدے، میں ان دنوں بات کر رہا تھا ہمارے پروگرام میں، حسن ایوب خان صاحب تھے، تو وہ فرما رہے تھے کہ وہ بڑے وثوق سے کہہ رہے تھے کہ تحریک عدم اعتماد سے جتنے ایم این اے ٹوٹے تھے اور وہ پی ڈی ایم کے ساتھ ملے تھے، حلفن کہہ رہے تھے کہ کسی بندے نے ایک پیسہ نہیں لیا. عمران خان کی حرکتوں سے اور ملک کے جو حالات تھے ان سے تنگ آ کر انہوں نے ووٹ پی ڈی ایم کو دیا تھا. کوئی ایک بندہ نہیں بکا تھا. اور خان صاحب یہاں پر خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں، خان صاحب اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ 5 انہوں نے خرید لیے ہیں، اور باقی 5 وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ اگر ہمیں دے دیں گے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ قوم اس وقت چارج ہے، اور اس وقت تک کچھ غلط یا کچھ ٹھیک کی تمیز نہ کریں. یہ مت سوچیں کہ غلط ہے یہ خریدنا، کچھ غلط نہیں ہے. آپ نے حکومت بچانی ہے اور اس کے لیے سب جائز ہے، اور ہم بالکل جائز ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. مطلب لوگ، اور میں آپ کو بتاؤں، آپ کو شاید یاد ہوگا اس وقت جب یہ چل رہا تھا تو بہت سارے ایم این اے سے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کر کہہ رہے تھے کہ ہم نے کوئی پیسے نہیں لیے، کوئی خرید و فروخت نہیں ہوئی، ہم اپنی مرضی سے ووٹ دے رہے ہیں. اور یہاں پر عمران خان صاحب سر عام مان رہے ہیں، اس آڈیو میں سن سکتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ 5 ایم این اے خود خرید لیے ہیں. اب سوچیں ذرا، یہیں پہ اگر یسر رضا گیلانی صاحب، آصف علی زرداری یا پی ڈی ایم کے کسی بہت بڑے لیڈر کی ایسی آڈیو لیک ہوتی تو اب تک عمران خان صاحب کیا کر چکے ہوتے. لیکن یہاں پر خود تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی آڈیو لیک ہو چکی ہے جس میں وہ خود فرما رہے ہیں کہ انہوں نے ایم این اے خریدی ہے. میرا خیال میں اللہ تعالیٰ کی ذات بس رحم کرے، کرم کرے کہ اسلام فروش، دین فروش، مذہب فروش ایک فراڈیا اس قوم پر مسلط ہو گیا تھا، اور دوبارہ فراڈ دھوکہ کر کر مسلط ہونے کی کوشش کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے شر سے پاکستان کو بچائے. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ آڈیو دوبارہ سنیں. یہ ایک دفعہ کیونکہ آڈیو میں بار بار اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں کہ یہ آڈیو اس لیے آپ کو دوبارہ بار بار سنا رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ خان صاحب کا جو گھنونا چہرہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. سنیں دوبارہ.
it is over. Because अब से देखिए 48 hours is a long long time. इसमें बड़ी चीजें हो रही हैं. मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते. 5 तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है 5 खरीदो. मैसेज दे रही है कि वो जो 5 है ना, वो 5 बड़े इंपॉर्टेंट है. और उसको कहे कि अगर हमें वो 5 सिक्योर कर देना, वो वाला 5, और अगर 10 हो जाए तो हम ये गेम हमारे हाथ में. इस वक्त कौम अलार्म हुई है. यानी हर क्रॉस द बोर्ड लोग चाह रहे हैं किसी तरह आप जीतें. तो इसलिए कोई फिक्र ना करें कि ये ठीक है या गलत है. कोई भी हरबा हो,